بسم الله الرحمن الرحیم، میرا نام سارہ آصف ہے. تمام اہل وطن کو پاکستان اوورسیز کمیونٹی آئلینڈ کی طرف سے جشن آزادی کی بہت بہت مبارکباد. یہ وطن ہمیں بہت سی قربانی کے بعد حاصل ہوا ہے اور اس کی عزت و وقار کی حفاظت کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے اور جو ہم آخری سانس تک نبھائیں گے. پاکستان ہم سب کی پہچان ہے. پاکستان پائندہ باد.